بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکم ناظرین، آج جو کلام ربیع الاول کی مناسبت سے لے کے حاضر خدمت ہوا ہوں، یہ ابو المذاب محمد اویس آب رضوی صاحب کا ہے۔ اس کی ایک نعت شریف کی، یہ ایسی نعت شریف ہے کہ جس میں نقطے والا کوئی حرف استعمال نہیں کیا انہوں نے۔ لکھتے ہیں کہ رسول وہ کہ ہے ممدوح مالک کل کا، رسول وہ کہ ہے ممدوح مالک کل کا، رسول وہ کہ ہے مصدر وہی ہر ایک گل کا، رسول وہ کہ ہے محمود و حامد و احمد، رسول وہ کہ ہے اس کے کرم کی کوئی حد، رسول وہ کہ ہے حاصل دعائے آدم کا، رسول وہ کہ سہارا ہے سارے عالم کا، رسول وہ کہ ہے مہر کرم مہے کامل، رسول وہ کہ ہے روح عمل حرم کا دل، رسول وہ کہ ہے آلہ وہی وہی مولا، رسول وہ کہ محمد ہے اسم صلی علی، رسول وہ کہ ہے اللہ میں سرے اللہ، رسول وہ کہ ہے اللہ کی عطا واللہ، رسول وہ کہ ہے معطی وہی میرا والی، رسول وہ کہ ہے معطی وہی میرا والی، رسول وہ کہ ہے صدر الاولا علی علی، رسول وہ کہ ہے آلام و درد کا مرہم، رسول وہ کہ ہے ہمدرد ہے وہی ہمدم، رسول وہ کہ ہے طاہر مطہر و مسعود، رسول وہ کہ ہے طاہر مطہر و مسعود، رسول وہ کہ رہے اس کا ہر عدو مردود، رسول وہ کہ ملے حمد کا عالم اس کو، رسول وہ کہ سلامی کرے ارم اس کو، رسول وہ کہ ہر درد کی دوا ٹھہرا، رسول وہ کہ ملک اس کا ہی گدا ٹھہرا، رسول وہ کہ کہاں اس کا کوئی ہمسر ہے، رسول وہ کہ دو عالم کا وہی محور ہے، درود سرور عالم اے ہادی و مہدی، سلام احمد مرسل اے دائی و امی، درود داور واحد کے حامد اول، درود داور واحد کے حامد اول، سلام حاکم و سردار کامل و اکمل، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔